बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। सब्र। सब्र का मतलब ये नहीं कि आप रो नहीं सकते। सब्र के लिए हर वक्त मजबूत रहना ज़रूरी नहीं। हम सब इंसान हैं और अगर हम में इतना ज़्यादा जब्त करने की सलाहियत होती तो अल्लाह कभी भी आंसू ना बनाता। और आप जानते हैं कि बाकी सभी मकामात एक तरफ हैं, लेकिन आंसू का अल्लाह के यहाँ मुकाम सबसे अफजल है। जो आंसू उसकी दहलीज पे बहा दिए जाते हैं वो उन्हें अपने पास संभाल कर रख लेता है और एक एक आंसू का सिला दुगना करके अता करता है। कहाँ वो उसकी तख्लीक करदा वसी और अरीज समंदर है, मगर मोहब्बत उसकी इंसान के एक आंसू पे तमाम है। और वो जानता है मेरा बंदा जब थक जाता है तो रोता है। वो फिर ये नहीं देखता कि माजी कैसा था इसका या अमाल कैसे हैं इसके, बस वो अता कर देता है और सारे आंसू समेट लेता है। अल्लाह ताला हम सबको दुनिया की हर नेमत अता फरमाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल माइदा की आयत नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग पूछते हैं कि इनके लिए क्या हलाल किया गया है। कहो तुम्हारे लिए सारी पाक चीजें हलाल कर दी गई हैं और जिन शिकारी जानवरों को तुमने सुधाया हो, सधाया यानी जिनको आपने सिखाया होता है उनको सधाया कहा जाता है। जिनको सदाया हो, जिनको खुदा के दिए हुए इल्म की बिना पर तुम शिकार की तालीम दिया करते हो, वो जिस जानवर को तुम्हारे लिए पकड़ रखें इसको भी तुम खा सकते हो। अलबत्ता उस पर अल्लाह का नाम ले लो और अल्लाह का कानून तोड़ने से डरो। अल्लाह को हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती। इसकी तफसीर है, इस जवाब में एक लतीफ़ नुक्ता पोशीदा है। मजहबी तर्ज ख्याल के लोग अक्सर इस ज़हनियत के शिकार होते रहे कि दुनिया की हर चीज़ को हराम समझते हैं जब तक कि सराहत के साथ किसी चीज़ को हलाल ना करार दिया जाए। इस ज़हनियत की वजह से लोगों पर वहमीपन और कानूनियत का तसल्लुत हो जाता है। वो ज़िंदगी के हर शोबा में हलाल एशिया और जायज़ कामों की फहरिस्त मांगते हैं और हर काम और हर चीज़ को इस शुबा की नज़र से देखने लगते हैं कि कहीं वो ममनू तो नहीं है। यहाँ कुरान इसी ज़हनियत की इस्लाह करता है। पूछने वालों का मकसद ये था कि इन्हें तमाम हलाल चीज़ों की तफसील बताई जाए ताकि इनके सिवा हर चीज़ को वो हराम समझें। जवाब में कुरान ने हराम चीज़ों की तफसील बताई और इसके बाद ये आम हदायत देकर छोड़ दिया कि सारी पाक चीज़ें हलाल हैं। इस तरह कदीम मजहबी नज़रिया बिल्कुल उलट गया। कदीम नज़रिया ये था कि सब कुछ हराम है बजीज इसके जिसे हलाल ठहराया जाए। कुरान ने इसके बरक्स ये असूल मुकर्रर किया कि सब कुछ हलाल है बजीज इसके जिसकी हुर्मत की तसरीह कर दी जाए। ये एक बहुत बड़ी इस्लाह थी जिसने इंसानी ज़िंदगी को बंदिशों से आज़ाद करके दुनिया की वुसअतों का दरवाज़ा इसके लिए खोल दिया। पहले हलत के एक छोटे से दायरे के सिवा सारी दुनिया इसके लिए हराम थी। अब हुर्मत के एक मुख्तसर से दायरे को मुस्तस्ना करके सारी दुनिया इसके लिए हलाल हो गई। हलाल के लिए पाक की कैद इसलिए लगाई कि नापाक चीज़ों को इस अबाहत की दलील से हलाल ठहराने की कोशिश ना की जाए। अब रहा ये सवाल कि एशिया के पाक होने का तयन किस तरह होगा, तो इसका जवाब ये है कि जो चीज़ें असूल शरअ में से किसी असल के मातहत नापाक करार पाएँ या जिन चीज़ों से ज़ौक़ सलीम कराहत करे या जिन्हें महज़ब इंसान ने बिलअमूम अपने फितरी एहसास नज़ाफ़त के खिलाफ पाया हो, उनके माँ सवा सब कुछ पाक है। शिकारी जानवरों से मुराद कुत्ते, चीते, बाज, शिकरे और तमाम वो दरिंदे और परिंदे हैं जिनसे इंसान शिकार की खिदमत लेता है। सधाए हुए जानवर की खुसूसियत ये होती है कि वो जिसका शिकार करता है उसे आम दरिंदों की तरह फाड़ नहीं खाता बल्कि अपने मालिक के लिए पकड़ रखता है। इसी वजह से आम दरिंदों का फाड़ा हुआ जानवर हराम है और सधाए हुए दरिंदों का शिकार हलाल। इस मसला में फिका के दरमियान कुछ इख्तलाफ है। एक ग्रोह कहता है कि अगर शिकारी जानवर ने ख्वाह वो दरिंदा हो या परिंदा शिकार में से कुछ खा लिया तो वो हराम होगा, क्योंकि इसका खा लेना ये मायने रखता है कि इसने शिकार को मालिक के लिए नहीं बल्कि अपने लिए पकड़ा। यही मसलक इमाम शाफी का है। दूसरा ग्रोह कहता है कि अगर इसने शिकार में से कुछ खा लिया हो तब भी वो हराम नहीं होता, हत्ता कि अगर 1/3 हिस्सा भी वो खा ले तो बकिया 2/3 हलाल है। और इस मामले में दरिंदे और परिंदे के दरमियान कुछ फ़र्क नहीं। ये मसलक इमाम मालिक का है। तीसरा ग्रोह कहता है कि
کہ شکاری درندے نے اگر شکار میں سے کھا لیا ہو تو وہ حرام ہوگا، لیکن اگر شکاری پرندے نے کھایا ہو تو حرام نہ ہوگا، کیونکہ شکاری درندے کو ایسی تعلیم دی جا سکتی ہے کہ وہ شکار کو مالک کے لیے پکڑ رکھے اور اس میں سے کچھ نہ کھائے، لیکن تجربہ سے ثابت ہے کہ شکاری پرندہ ایسی تعلیم قبول نہیں کرتا۔ یہ مسلک امام ابو حنیفہ اور ان کے اصحاب کا ہے۔ اس کے برعکس حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ شکاری پرندے کا شکار سرے سے جائز ہی نہیں ہے، کیونکہ اسے تعلیم سے یہ بات سکھائی نہیں جا سکتی کہ شکار کو خود نہ کھائے بلکہ مالک کے لیے پکڑ رکھے، یعنی شکاری جانور کو شکار پر چھوڑتے وقت بسم اللہ کہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عدی بن حاتم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ آیا میں کتے کے ذریعے سے شکار کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اس کو چھوڑتے ہوئے تم نے اللہ کا نام لیا ہو تو کھاؤ، ورنہ نہیں، اور اگر اس نے شکار میں سے کچھ کھا لیا ہو تو نہ کھاؤ، کیونکہ اس نے شکار کو دراصل اپنے لیے پکڑا۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ اگر میں شکار پر اپنا کتا چھوڑوں اور بعد میں دیکھوں کہ کوئی اور کتا وہاں موجود ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، اس شکار کو نہ کھاؤ، اس لیے کہ تم نے خدا کا نام اپنے کتے پر لیا تھا، نہ کہ دوسرے کتے پر۔ اس آیت سے یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ شکاری جانور کو شکار پر چھوڑتے ہوئے خدا کا نام لینا ضروری ہے۔ اس کے بعد اگر شکار زندہ ملے تو پھر خدا کا نام لے کر اسے ذبح کر لینا چاہیے، اور اگر زندہ نہ ملے تو اس کے بغیر ہی وہ حلال ہوگا، کیونکہ ابتداً شکاری جانور کو اس پر چھوڑتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا نام لیا جا چکا تھا۔ یہی حکم تیر کا بھی ہے۔ آیت نمبر 5، آج تمہارے لیے ساری پاک چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے اور تمہارا کھانا ان کے لیے، اور محفوظ عورتیں بھی تمہارے لیے حلال ہیں، خواہ وہ اہل ایمان کے گروہ سے ہوں یا ان قوموں میں سے جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، بشرطے کہ تم ان کے مہر ادا کر کے نکاح میں ان کے محافظ بنو، نہ یہ کہ آزاد شہوت رانی کرنے لگو یا چوری چھپے آشنائیاں کرو، اور جو کسی نے ایمان کی روش پر چلنے سے انکار کیا تو اس کا سارا کارنامہ زندگی ضائع ہو جائے گا اور وہ آخرت میں دیوالیہ ہوگا۔ اس کی تفسیر ہے، اہل کتاب کے کھانے میں ان کا ذبیحہ بھی شامل ہے، ہمارے لیے ان کا اور ان کے لیے ہمارا کھانا حلال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اور ان کے درمیان کھانے پینے میں کوئی رکاوٹ اور کوئی چھوت چھات نہیں ہے، ہم ان کے ساتھ کھا سکتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ، لیکن یہ عام اجازت دینے سے پہلے اس فکرے کا اعادہ فرما دیا گیا ہے کہ تمہارے لیے پاک چیزیں حلال کر دی گئی ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ اہل کتاب اگر پاکی و طہارت کے ان قوانین کی پابندی نہ کریں جو شریعت کے نقطہ نظر سے ضروری ہیں، یا اگر ان کے کھانے میں حرام چیزیں شامل ہوں تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ مثلا اگر وہ خدا کا نام لیے بغیر کسی جانور کو ذبح کریں یا اس پر خدا کے سوا کسی اور کا نام لیں تو اسے کھانا ہمارے لیے جائز نہیں۔ اسی طرح اگر ان کے دسترخوان پر شراب یا سور یا کوئی اور حرام چیز ہو تو ہم ان کے ساتھ شریک نہیں ہو سکتے۔ اہل کتاب کے سوا دوسرے غیر مسلموں کا بھی یہی حکم ہے، فرق صرف یہ ہے کہ ذبح اہل کتاب ہی کا جائز ہے جبکہ انہوں نے خدا کا نام اس پر لیا ہو، رہے غیر اہل کتاب تو ان کے ہلاک کیے ہوئے جانور کو ہم نہیں کھا سکتے۔ اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں۔ نکاح کی اجازت صرف انہی عورتوں سے دی گئی ہے اور اس کے ساتھ شرط یہ لگا دی گئی ہے کہ وہ محصنات محفوظ عورتیں ہوں۔ اس حکم کی تفصیلات میں فقہ کے درمیان اختلاف ہوا ہے۔ ابن عباس کا خیال ہے کہ یہاں اہل کتاب سے مراد وہ اہل کتاب ہیں جو اسلامی حکومت کی رعایا ہوں، رہے دارالحرب اور دارالکفر کے یہود و نصارہ تو ان کی عورتوں سے نکاح کرنا درست نہیں۔ فقہ حنفیہ اس سے تھوڑا اختلاف کرتے ہیں، ان کے نزدیک بیرونی ممالک کے اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کرنا حرام تو نہیں ہے مگر مکروہ ضرور ہے، بخلاف اس کے سعید بن مسیب اور حسن بصری اس کے قائل ہیں کہ آیت اپنے حکم میں عام ہے، لہٰذا ذمی اور غیر ذمی میں فرق کرنے کی ضرورت نہیں۔
پھر محسنات کے مفہوم میں بھی فقہ کے درمیان اختلاف ہے۔ حضرت عمر کے نزدیک اس سے مراد پاک دامن عصمت مآب عورتیں ہیں، اور اس بنا پر وہ اہل کتاب کی آزاد منش عورتوں کو اس اجازت سے خارج قرار دیتے ہیں۔ یہی رائے حسن رحمۃ اللہ علیہ، شعبی رحمۃ اللہ علیہ اور ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے، اور حنفیہ نے بھی اسی کو پسند کیا ہے۔ بخلاف اس کے امام شافعی رحمۃ اللہ کی رائے یہ ہے کہ یہاں یہ لفظ لونڈیوں کے مقابلہ میں استعمال ہوا ہے، یعنی اس سے مراد اہل کتاب کی وہ عورتیں ہیں جو لونڈیاں نہ ہوں۔ اہل کتاب کی عورتوں سے نکاح کی اجازت دینے کے بعد یہ فقرہ اس لیے تنبیہ کے طور پر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ جو شخص اس اجازت سے فائدہ اٹھائے وہ اپنے ایمان و اخلاق کی طرف سے ہوشیار رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کافر بیوی کے عشق میں مبتلا ہو کر یا اس کے عقائد اور اعمال سے متاثر ہو کر وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے، یا اخلاق و معاشرت میں ایسی روش پر چل پڑے جو ایمان کے منافی ہو۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 6 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔